الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين، فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف، وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. اس سے پہلے کی آیتوں میں متقی انسان کی پہچان بتلائی گئی تھی کہ یہ لوگ احسان کرنے والے ہوتے ہیں اور اخلاص والے ہوتے ہیں، ساتھ ساتھ راتوں میں کم سویا کرتے ہیں اور سحری کے ٹائم میں بطور خاص اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت کی دعا بھی کرتے رہتے ہیں. ان کے مال میں مانگنے والے اور نہیں مانگنے والے ضرورت مندوں کے حق بھی ہوتے ہیں. علاوہ دی یہ بات بھی آپ کے سامنے آئی تھی کہ روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نشانیاں ہیں جو یقین کرنے والے یقین کر سکتے ہیں، اور اگر کائنات کی چیزوں میں انسان کو نشانیاں نظر نہ آئے تو قرآن نے اس بات کی صراحت بھی کی ہے کہ اپنے اندر کھوج کر لو، اپنے اندر تلاش کر لو، خود تمہارے اندر بے شمار نشانیاں ہیں، اگر تم دیکھنا چاہو تو دیکھ سکتے ہو. علاوہ ازی آسمان کا مسئلہ ایسا ہے کہ آسمان سے تمہارے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے روزیاں بھی آتی ہیں اور وقتاً فوقتاً اللہ کی جانب سے سزا اور عذاب بھی آتا ہے. آسمان و زمین کے رب کی قسم کھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ قرآن مجید کو اللہ کی کتاب سمجھنا یا قرآن بات اسی طریقے سے برحق ہے جس طرح تم لوگ آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہو اور اپنے بات کرنے کو غلط نہیں سمجھتے ہو، یقین سمجھتے ہو کہ یقین کے ساتھ ہم ہی لوگ بات کر رہے ہیں. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر اپنے رسول سے کلام کیا ہے، جبریل کے ذریعے سے ہو یا دل میں داخل کرنے کے ذریعے سے ہو یا کتابی شکل میں ہو یا پردہ کے پیچھے ہو، وہی کی جتنی بھی صورتیں ہیں اس کے ذریعے سے جو اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں سے بات کرتا ہے تو یقین کرنا چاہیے کہ واقعی اللہ ہی تبارک و تعالیٰ کی بات ہے. آگے کی آیتوں میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق چند بات ہے اور پھر حضرت لوط علیہ السلام کی قوم سے متعلق چند بات ہے. هل اتاك حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، اے نبی کیا آپ کے پاس ابراہیم علیہ السلام کے معزز مہمانوں کی خبر پہنچی ہے؟ اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما، جب یہ لوگ ان کے پاس داخل ہوئے تو انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام کیا. قال سلام، ابراہیم علیہ السلام نے سلام کا جواب سلام سے دے دیا. قوم منکرون، اور کہا کہ یہ اجنبی لوگ معلوم ہوتے ہیں. فراغ الی اہلہ، پھر وہ چپکے سے اپنے گھر والوں کی طرف چلے گئے. فجاء بعجل سمین،
پھر وہ موٹا تازہ فربا گائے کا بچہ بھونا ہوا لے کے چلے آئے. فَقَرَّبَهُ إِلَيْهِمْ پھر اس بھونے ہوئے گوشت کو ابراہیم علیہ السلام نے انسان کی شکل میں آئے ہوئے فرشتوں کی خدمت میں پیش کر دیا. قَالَ أَلَا تَاكُلُونَ اور کہا کہ آپ کھاتے کیوں نہیں ہیں. فَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً تو ان کی وجہ سے اپنے اندر یہ خوف محسوس کرنے لگے, ڈر محسوس کرنے لگے. قَالُوا لَا تَخَفْ کہا ڈریے نہیں. وَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ اور ان فرشتوں نے انہیں ایک علم والا لڑکے کی بشارت و خوشخبری سنا دی. فَقَالَتِ امْرَأَتُهُ فِي سَرَّةٍ فَأَقْبَلَتِ الْمَرْأَةُ فِي سَرَّةٍ فَأَقْبَلَتِ امْرَأَتُهُ فِي سَرَّةٍ چلاتی ہوئی روتی ہوئی ان کی بیوی سامنے آئی. فَسَكَّتْ وَجْهَهَا اور اپنے چہرہ پیٹنے لگی. وَقَالَتْ عَجُوزٌ عَقِيمٌ اور کہنے لگی ہم تو بڑھیا باز ہیں. قَالُوا ان فرشتوں نے کہا كَذَلِكَ ایسے ہی ہیں. قَالَ رَبُّكَ تمہارے رب نے ایسے ہی فرمایا ہے. اِنَّهُ هُوَ الْحَكِيمُ الْعَلِيمُ وہ بڑا حکمت والا اور بڑا علم والا ہے. یہ واقعہ قرآن مقدس میں کئی جگہ پر الگ الگ انداز میں بیان کیا گیا. جہاں پر جس واقعہ کی جتنی ضرورت ہوتی ہے قرآن اتنا ہی بیان کرتا ہے. مقصد ہوتا ہے انسان کو تنبیہ کرنا, سمجھانا بجھانا, تاکہ آدمی آسانی کے ساتھ اس بات کو سمجھ جائے. ابراہیم علیہ السلام انبیاء اکرام علیہ السلام کی جماعت میں وہ شخصیت ہے جنہیں ابو الانبیاء ہونے کا شرف حاصل ہے, نبیوں کا باپ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد جتنے بھی نبی آئے وہ سارے کے سارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہی میں. اس سے پہلے کئی بار یہ بات آپ کے سامنے آ چکی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی دو نسل بطور خاص اور تیسری نسل کا بھی تذکرہ ہوتا ہے, لیکن عام طور سے دو نسل کا ذکر ہے. بڑا بیٹا حضرت اسماعیل ہے جن کی نسل مکہ حجاز وغیرہ میں آباد, اور اس کے بعد چھوٹا بیٹا حضرت اسحاق ہے جس کی نسل شام اور فلسطین کے علاقے میں آباد. حضرت اسماعیل علیہ السلام سے جو نسل چلی ہے انہیں بنی اسماعیل کہا جاتا, اور حضرت اسحاق سے جو نسل چلی ہے انہیں بنی اسرائیل کہا جاتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت یعقوب جو حضرت اسحاق کا لڑکا ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پوتا ہے اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے والد ہیں, یہ سب نبی ہی نبی ہیں. یعقوب کو ان کی اپنی زبان میں اسرائیل کے نام سے پکارا جاتا تھا, ان کا نک نیم گویا اسرائیل تھا. اس مناسبت سے جو ان کی اولاد ہوئی تو بنی اسرائیل کہلائی. ایک تیسری بیوی کا نام تھا, تیسری بیوی سے ایک لڑکا پیدا, ان کا نام تھا قطورہ, تو پھر ان کو بنو قطورہ کے نام سے تذکرہ کیا جانے لگا, لیکن ان کا نام بڑا کم آتا ہے. ان دونوں سے متعلق باتیں اس لیے مشہور ہیں کہ ایک تو ہزاروں انبیاء بنی اسرائیل میں تشریف لائے, حضرت اسحاق سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سارے نبی بنی اسرائیل میں ہوئے, اور حضرت اسماعیل سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک, یعنی صرف دو بنی اسماعیل میں نبی آئے. تو ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت بڑی اعلیٰ شخصیت ہے, ابو الانبیاء ہونے کے انہیں شرف حاصل ہے. 86 سال کی عمر میں پہلا لڑکا ہوا, 4 کم 90 سال. دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دیتے رہے, اپنے ماں باپ کو بھی سمجھایا, رشتہ دار کو بھی سمجھایا, حکومت وقت کو بھی سمجھایا,
اعلیٰ پیمانے پر دعوتی کام کیے، لیکن آخری انجام یہی ہوا کہ آپ یہاں سے نکل جائیے، قوم ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کا راستہ لیا، بے شمار حربے استعمال کیے گئے انہیں تباہ کرنے کے لیے، آگ میں ڈالا گیا، گھر سے نکالا گیا، جلا وطن کیا گیا، ملک سے باہر کیا گیا۔ ابراہیم علیہ السلام نکلتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی، رب حبلی من الصالحین، الہی میں اکیلا ہوں اور میرا اس دعوتی مشن کو چلانے والا کوئی نہیں ہے، نیک صالح اولاد عطا فرما دے۔ اللہ نے 86 سال کی عمر میں ایک لڑکا دیا، غور کیجئے اور عقیدے کی درستگی کا خاص خیال کیجئے۔ اولاد کا دینا یہ اللہ کے اختیار میں ہے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں چاہتا تو ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء ہونے کے باوجود، اتنا بڑا مقام ملنے کے باوجود اپنے گھر میں بچہ نہیں لے پا رہے، تو ابراہیم علیہ السلام بچہ نہیں دے سکتے، لیکن گلی کوچے میں رہنے والے ولی سب کو بچہ دے رہے ہیں۔ تو عقیدہ کی درستگی کیجئے، یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یذوجہم ذکران و اناثا ویجعل من یشاء وقیما۔ اللہ جسے چاہتا ہے لڑکی دیتا ہے، اللہ جسے چاہتا ہے لڑکا دیتا ہے، اللہ جسے چاہتا ہے لڑکا لڑکی دونوں ملا کے دیتا ہے، اور اللہ جسے چاہتا ہے اسے باج بنا دیتا ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ میرا مشن تو رک جائے گا، میری دعوت محدود ہو جائے گی، قوم ماننے کے لیے تیار بھی نہیں ہے، لیکن اس کام کو تو آگے بڑھانا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے انہوں نے دعا مانگی، اللہ نے دعا قبول کی اور 86 سال کی عمر میں ایک لڑکا عطا کیا، اس کا نام رکھا گیا اسماعیل۔ یہ بات بھی آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ ابراہیم علیہ السلام کی پہلی بیوی سے بعد میں بچہ ہوا اور دوسری بیوی سے پہلے بچہ ہوا۔ یہ بھی مشہور ہے، لوگ کہتے ہیں اور کہا کرتے ہیں کہ جس کے گھر بچہ پیدا نہیں ہوتا دوسری شادی کر لے تو دوسری شادی کرنے کے نتیجے میں دونوں سے بچہ ہو جاتا ہے۔ اور مثال یہ دی آتی کہ ابراہیم علیہ السلام کی پہلی بیوی سے بچہ نہیں ہوا، دوسری بیوی آئی تو پہلے دوسری بیوی سے بچہ ہوا، پھر اس کے بعد پہلی بیوی سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچہ عطا کر دیا۔ حضرت ہاجرہ دوسری بیوی ہے، ان سے جو بچہ ہوا ان کا نام اسماعیل ہے، اور حضرت سارا پہلی بیوی ہے، ان سے جو بچہ ہوا ان کا نام اسحاق ہے۔ ابراہیم علیہ السلام فلسطین اور شام کے علاقے میں چلے آئے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی، 10 سال پہلے ایک بچہ پیدا ہو گیا، 10 سال کے بعد پھر دوسرے بچے کی خوشخبری سنانے کے لیے فرشتے آتے ہیں، پھر اس کے بعد اور بھی کچھ مسائل ہیں، اسی کا تذکرہ کیا۔ هل اتاك حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، کیا آپ کے پاس ابراہیم علیہ السلام کے معزز مہمان کی خبر پہنچی ہے؟ مطلب اگر کوئی انسان کسی کے پاس مہمان بن کر آتا ہے، یہ سمجھ لیے کہ مہمان اس لائق ہے کہ ان کی تعظیم کی جائے، ان کی عزت و احترام کی جائے۔ کیوں؟ وہ آپ کے دسترخوان سے ضرور کھاتا ہے لیکن اپنی قسمت کھاتا ہے، آپ کے ثواب میں اضافہ کرنے کا ذریعہ بنتا ہے، اس لحاظ سے مہمان کی تعظیم و تکریم بجا لانا چاہیے، ان کی عزت و احترام کرنا چاہیے۔ قرآن مقدس نے بیان کیا ابراہیم علیہ السلام کے معزز باعزت مہمان کی خبر آپ کو پہنچی ہے؟ نہیں پہنچی ہے تو سنیے کیا معاملہ ان کا تھا۔ اس دخلوا علیہ فقالوا سلاما، چند فرشتے انسانی شکل میں ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے۔ کوئی انسان اگر کہیں جائے گا تو یوں ہی منہ اٹھا کے نہ چلا جائے، بلکہ سلامتی کی دعا کے ساتھ جائے۔ چنانچہ
فرشتوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام کیا، فقالوا سلاما، ان انسان نما فرشتوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کو سلام کیا، سلام کر دیا، السلام علیکم، انہوں نے سلام کیا. مطلب کیا ہے؟ آپ ہماری جانب سے سلامتی میں رہیے، ہم کوئی گزند اور تکلیف آپ کو پہنچانے کے لیے نہیں آئے. جب انسان سلام کرتا ہے تو یہ سوچ لیتا ہے کس انسان سے ہمیں کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے، دشمنی کے ارادے سے ہمارے پاس نہیں آیا بلکہ سلامتی کی دعا کے ساتھ ہمارے پاس داخل ہوا ہے، آدمی بے فکر ہو جاتا ہے. اگر کوئی انسان سلام کرتا ہے منہ بنا کے کوئی انسان چلا آتا ہے، اسلامی مزاج کے خلاف ہے. سلام کیا، آپ اس کا جواب دیجئے، اس سے بہتر جواب دیجئے یا اسی کو لوٹا دیجئے. السلام علیکم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی اس بڑھ کے آپ نے جواب دیا. قرآن نے کہا کہ اگر آپ کو سلام کیا جائے، اذا حییتم بتحیۃ فحیوا بحسن منہا او ردوہا، سلام آپ کو کیا جائے آپ اس سے بہتر جواب دیجئے یا کم از کم اسی کو تو لوٹا دیجئے. جواب دینے میں بخالت اور کنجوسی نہ کیجئے، اور اپنی زبان کو حرکت دینے کی بھی کوشش کیجئے کہ تاکہ اللہ کے لفظ سلام، جو اللہ کا نام ہے، اللہ کا نام لفظ سلام کے ذریعے سے اللہ کے نام کا تذکرہ بھی ہو جائے اور اس کی برکت سے آپ کو بھی سلامتی ملے اور جس کو دعا دے رہے ہیں وہ بھی سلامتی ملے. تو مہمان تشریف لائے، کہا فقالوا سلاما، آپ پر سلامتی ہو. قال سلام، حضرت ابراہیم نے کہا آپ لوگوں پر بھی سلامتی ہو. قوم منکرون، کہ یہ نامانوس لوگ ہیں، اجنبی لوگ ہیں، کبھی دیکھا نہیں تھا. ابراہیم علیہ السلام کو سلام کیا، آپ نے جواب دے دیا، لیکن آپ نے اپنے دل میں احساس کیا کہ لگتا ہے یہ لوگ دور دراز سے آئے ہوئے مسافر ہیں، انجان لوگ ہیں. دیکھیے، ایک جانکار انسان آتا ہے، جان پہچان کا آدمی آتا ہے، تو انسان اس کے لیے دعوت کا بڑا اچھا اہتمام کرتا ہے، ورنہ شکایت ہو جائے گی. لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا جو طریقہ قرآن نے بیان کیا ہے، صاف کر دیا کہ قوم منکرون، یہ انجان لوگ ہیں، لیکن ملنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. انجان مہمان کے ساتھ بھی برتاؤ کیا ہوگا؟ قرآن مجید نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس واقعے کے ذریعے سے ہماری تعلیم کی ہے، ہمیں درس دیا ہے. فراغ الی اہلہ، ابراہیم علیہ السلام چپکے سے اپنے گھر والے کی طرف چلے گئے، ایمان کو بٹھا دیا، دیر بھی نہیں کیا. کیوں گئے؟ بہت سے لوگ بڑی لمبی گفتگو کرتے ہیں، دو چار گھنٹے تو بات ہی کر لیتے ہیں. ایک آدمی سفر سے آیا ہوا ہے، مسافرت میں کیا پریشانی ہوئی ہے، ان کو پیاس لگی ہے کہ بھوک لگی ہے، کیا دقتوں کا سامنا کرنا پڑا ہے، آدمی سب سوچتا نہیں ہے، بد بات کر رہا ہوتا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے ایک مثال دیا ہے، اگر کوئی آدمی آپ کے دروازے پر آئے تو سب سے پہلے اس کی میزبانی کیجئے. پیٹ بھرا رہے گا تو بات بھی اچھی نکلے گی، اور پیٹ خالی ہے تو باتیں الٹی سیدھی بھی ہو سکتی ہیں. ابراہیم علیہ السلام ان کو بولے بغیر گھر سے گھر کے اندر چلے گئے. کبھی کچھ لگا رکے میں پانی لے کے آتا ہوں یا چائے لے کے آتا ہوں، مہمان کبھی کبھی شرما حضوری میں کہتے چھوڑ دیے کوئی بات نہیں ہے، یہاں بولنے کی ضرورت نہیں ہے. ابراہیم علیہ السلام چپکے سے چلے گئے تاکہ یہ منع بھی نہ کر سکے، ورنہ عام طور سے لوگ منع کرتے ہیں، وہ منع کرنے کا ارادہ بھی نہیں ہوتا لیکن منع بتکلف منع کرتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام چپکے سے فراغ الی اہلہ، اپنے گھر والوں کی طرف چلے گئے. فجاء بعجل سمین، پھر وہ عجل مانا ہوتا بچڑا، گائے کے بچے کو بچڑا کہا جاتا، سمین مانے موٹا، اور ایک جگہ پر ہے ہنیس، بھنا ہوا. موٹا تازہ بچڑا بالکل بھنا ہوا لے کر حضرت ابراہیم علیہ السلام مہمان کے پاس آ گئے. فقربہ الیہم، دسترخوان سجایا اور بھنا ہوا بچڑا ان کی خدمت میں پیش کیا، قریب کیا، تناول کیجیے. اب دیکھا ابراہیم علیہ السلام، یہ مہمان تو ہمارے ہیں،
سلام کر کے داخل ہوئے ہیں یہ انجان لوگ بھی ہیں لیکن کھانا پیش کرتے تو کھانے کے لئے تیار ہی نہیں ہے اب گھبرات محسوس ہوئی وسیرین لکھا اسے لگا کہ شاید یہ کسی قسم کی جاسوسی کرنے تو نہیں آئے بس سلامتی کے ساتھ داخل ہوئے تو آرام سے کھاؤ پیو کھانے پینے سے انکار کرنا اس کے مطلب دل میں نفرت لے کے بیٹھے ہوئے ابراہیم علیہ السلام نے سوچا کہ پتہ نہیں کیا ماجرا ہے یہ کیسے لوگ ہیں کس ارادے سے آئے ہیں بھئی ہم نے نیک نیتی کے ساتھ کھانا پیش کر دیا اب یہ کھانے کے لئے تیار نہیں ہے شاید ان کا ارادہ ٹھیک نہ ہو قال الا تاکلون جب دیکھا ان کا ہاتھ نہیں بڑھ رہا ہے کھانے کی طرف ان کا ہاتھ نہیں جا رہا ہے اور کھانے کے لئے تیار نہیں ہے حضرت ابراہیم نے سوال کیا الا تاکلون کیوں نہیں کھاتے ہیں بھئی کھانا آپ کے پاس پیش کیا کھا لیجئے ان کے کہنے کے باوجود بھی ان فرشتوں کا ہاتھ کھانے کے طرف نہیں بڑھا اور کھانے کے لئے تیار نہیں ہوئے فَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً ابراہیم علیہ السلام نے ان لوگوں سے خوف محسوس کیا خوف کیوں محسوس کیا آگے سنیے قَالُوا لَا تَخَفْ ان فرشتوں نے کہا ڈریے مت کھانا اگر ہم نہیں کھاتے ہیں کوئی دشمنی نہیں نکال رہے ہیں اور آپ کی شان میں گستاخی نہیں کر رہے ہیں یا آپ کے کھانے کی بے قدری اور ناقدری نہیں کر رہے ہیں کسی قسم کی عداوت و دشمنی کرنے کا ارادہ بھی نہیں ہے ہم کوئی جاسوس بھی نہیں ہے آپ کے خلاف کسی قسم کی کارروائی کرنا بھی نہیں چاہتے ہیں بات سنیے کیا ہے ہم کھاتے کیوں نہیں ہیں دوسری جگہ کہا کہ ہم اللہ کے فرشتے ہیں اور فرشتے کھایا نہیں کرتے ہیں ایک معمولی سی بات لگتی ہے لیکن کس عقیدے کو قرآن نے سمجھایا اس عقیدے کو سمجھئے پیر صاحب کی بلی بھی علم غیب رکھتی ہے چار بار میاؤں میاؤں کی اس کا مطلب چار مہمان آیا ہوا ہے پانچ بار میاؤں میاؤں کیا تو پانچ مہمان آیا ہوا گھر کے لوگ خبردار ہو گئے پانچ مہمان میں کھانا چائے بنا کے بھیجنا ہے ایسا مشہور کر کے رکھا ہے کہ جو اللہ کا ولی ہو جاتا ہے پتہ نہیں ولی ہے بھی کی نہیں ہے جس کو ہم نے اپنے ولی بنا لیا ان کے بارے میں عقیدہ وہ سب کچھ جانتے ہیں ابراہیم علیہ السلام سے بڑا کوئی ولی ہے اگر ابراہیم علیہ السلام کو معلوم ہوتا کہ یہ فرشتے کھاتے نہیں ہیں تو جانور ذبح کر کے جلدی سے کھانا پکا کر کیوں لاتے ہیں اگر ابراہیم علیہ السلام کو معلوم ہوتا کہ یہ لوگ کسی قسم کی دشمنی کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے ہیں تو پوچھنے کیا ضرورت تھی اگر ابراہیم علیہ السلام کو معلوم رہتا کہ ان سے کوئی خطرہ نہیں ہے تو ڈرنے کی کیا ضرورت تھی اس کا مطلب یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو تا پتا نہیں تھا نبی کو بھی پتا نہیں ہوتا جب تک اللہ تبارک وتعالیٰ کی طرف سے بتایا نہیں آتا تو قرآن اس عقیدے کو بڑی صراحت کے ساتھ بیان کیا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ڈر محسوس کیا تو فرشتوں نے کہا قالوا لا تخف ڈریے نہیں آنے کی وجہ کیا ہے سنیے ہم آپ کے پاس آئے ہیں ایک تو قوم لوط کی تباہی و بربادی کا پیغام لے کے آئے ہیں اور دوسری یعنی ہم آپ کے لئے خوشخبری کا سامان بھی لے کے آئے ہیں فَبَشَّرُوهُ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ تو ان فرشتوں نے ابراہیم علیہ السلام کو ایک جانکار لڑکے کی خوشخبری سنائی مطلب آپ کے گھر دوسرا لڑکا ہی پیدا ہوگا اور وہ علم کی دولت سے مالا مال ہوگا پڑھا لکھا علم سے بے بہرہ نہیں بلکہ علم والا ہوگا فَبَشَّرُوهُ انہوں نے ان کو خوشخبری سنائی بِغُلَامٍ حَلِيمٍ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ جانکار لڑکے کی یاد رکھئے گا حضرت اسماعیل کے جب تذکرہ کیا تو وہاں کہا غلامٍ علیم غلامٍ حلیم حلیم معنی بردبار یہ کھانے والا حلیم نہیں ہے بردبار برداشت کرنے والا غصہ نہیں ہونے والا اور علیم کا مطلب ہوتا ہے علم والا زیور علم سے آراستہ پہراستہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی نسل سے ہیں بڑے بردبار ہیں
اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے جلالی ہے، عیسیٰ علیہ السلام کے پاس علم ہنر بھی ہے، آج کرسچنوں کے پاس بھی دیکھئے اور یہودیوں کے پاس دیکھئے، اور بتاؤ رخاد یہودیوں کیا علم کا بول بالا زیادہ ہے، چونکہ ان کی سرسٹ میں یہ بات داخل کی گئی تھی بغلام علیم، جانکار لڑکے کی خوشخبری سنائی گئی۔ بہرحال بات رہی تھی، فبشروا بغلام علیم، ان فرشتوں نے انہیں خوشخبری سنائی ایک لڑکے کی جو علم والا لڑکا ہو۔ انسانی شکل میں اگر فرشتہ تشریف لائے، ابراہیم علیہ السلام پتہ نہیں لگا سکے، جان نہیں سکے کہ انسان ہے کہ فرشتہ ہے۔ ابراہیم علیہ السلام ان کی بارگاہ میں کھانا پیش کر دیے اور نہیں کھانے کے بعد ڈر محسوس کرنے لگے، پتہ نہیں یہ جاسوس قسم کے لوگ تو نہیں ہے، اگر کھاتے ہوتے کیوں نہیں ہیں۔ جس سے پتہ چلتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس بھی علم غیب نہیں تھا، جتنا بتلایا اللہ نے، جب بتلایا اللہ نے تب ان کے پاس علم آیا۔ یہ تو ابراہیم علیہ السلام کا معاملہ تھا۔ فاقبلت امراته فی سرت، چیختی چلاتی ہوئی ان کی بیوی سامنے آ گئی، فسکت وجہا، اور اپنے چہرے کو مارنے لگی۔ یہ زمانہ جاہلیت کا رسم و رواج ہے، جب کسی قسم کی افسوس کا اظہار ہوتا ہے، غم کا اظہار ہوتا ہے تو گالوں پہ تماشا لگانا شروع کرتے ہیں۔ اس طرح انہوں نے حرکت کی اور کہنے لگی وقالت عجوز عقیم، کہ میں تو بڑھیا باز ہوں، تقریباً 90 سال کی میری عمر ہو چکی ہے، اب بچہ کہاں سے ہوگا، بڑھاپا بھی ہے اور باز بھی ہوں، اب بچہ ہونے کی صورت کیا ہوگی۔ آہ واویلا مچانے لگی، شور شرابہ کرنے لگی، دوسری جگہ پر ہے فضحکت، وہ ہنسنے لگی، یہ کیسے لوگ ہیں جو ہمیں خوشخبری سنا رہے کہ بچہ ہوگا، وہ ایک طرح سے مذاق ہو گیا ان کا کہ بھائی بڑھاپے میں بچہ کہاں تھے گا، جوانی بچہ نہیں ملا تو بڑھاپے میں کہاں ہوگا۔ قالو کذالکی قال ربکی، ان فرشتوں نے کہا ایسے ہی کہا ہے آپ کے رب نے، کہ رب تو فعال لما یرید، جو چاہتا ہے وہ کر گزرتا ہے، اس کی مشیت یہ ہوئی، اس نے چاہا یہ ہے کہ بڑھاپے کی عمر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لڑکا دیا جائے، بعد میں ہے کہ 96 سال کی عمر میں اور بعد میں کہ 100 سال کی عمر میں یہ دوسرا لڑکا ملا۔ اس وقت میں حضرت ابراہیم کی عمر 100 سال اور حضرت سارا کی عمر 90 سال تھی، تو 90 سال کی عمر میں بچہ جنم دیا اس خاتون نے، تو کہا میں تو بڑھیا باجو کیسے بچہ ہوگا۔ قالو کذالک قال ربکی، کہا اسی آپ کے رب نے فرمایا، جو فرما دیا وہ تو ہو کے رہے گا۔ کیوں؟ انہ ہو الحکیم العلیم، وہ حکمت والا بھی ہے اور جاننے والا بھی ہے۔ اتنے دنوں تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت یہ رہی کہ آپ کو بچہ نہ ملے، اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فیصلہ کیا کہ آپ کو بچہ دیا جائے، کہ اللہ جانتا ہے کہ بچہ دینا مناسب ہے، اس وقت بچہ نہیں دیا گیا، بچہ آپ کو ملنا ہے، تو اللہ حکمت والا بھی ہے اور اللہ علم والا بھی ہے، جاننے والا بھی ہے، کس کو بچہ ملتا ہے اور کس کو بچہ نہیں ملتا ہے اللہ جانتا ہے، اور کس حکمت کے تقاضے کے پیش نظر بچہ دیا جاتا اور نہیں دیا جاتا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے۔ جب اللہ کے اختیار ہے بچہ دینا اور نہ دینا ہے، تو انسان کو تڑپنا نہیں چاہیے، بےتاب نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچہ نہیں دیا، اللہ کو دکھا دے کہ ہم بچہ لے کے دیکھیں، دکھا دے کہ آپ کو بچہ کیسے ہوتا ہے۔ جو اڈاپٹ کرتے ہیں لوگ، لے پالک بناتے ہیں، کسی کے بچے کو لے لیا، ادھر حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کو چڑھانا ہے کہ آپ نے بچہ نہیں دیا نا، دیکھیے بچہ لے کے دکھا دیا۔ اسلام میں اڈاپٹ کرنے کی اجازت نہیں ہے بھائی، کسی گارجن بن جائے بن جائے سمجھ میں آتا ہے، لیکن آپ اس کا باپ بن جائیے گا، اس کے نام کے ساتھ آپ کا نام جڑ جائے گا، ہر جگہ اس کے باپ کی حیثیت سے آپ جانے جائیں گے، آپ اس کا باپ نہیں ہے، کیوں ڈالا؟
پھر باتیں پریشانی بڑھتی ہے. اگر آپ کی بیوی نے کسی لڑکی کو اڈاپٹ کر لیا, بچی ہے بچی ہے, بچی بالغ ہو گئی, آپ کے شوہر کے لیے وہ نامحرم ہے اور شوہر اس کے لیے نامحرم ہے, اب ایک گھر میں کیسے رہیے گا؟ بیٹی سمجھ کے اس کے ساتھ کس طرح رہیے گا؟ وہ بیٹی آپ کی ہے ہی نہیں. اور اگر آپ نے کسی لڑکا کو اڈاپٹ کر لیا ہے, بچہ چل جاتا ہے, جب بچہ بالغ ہو جائے گا, جس نے اسے ماں بنایا, جو اپنے آپ کو ماں بنتی ہے اور بیٹا بنایا, وہ دونوں کا رشتہ حرام رشتہ ہے, دونوں ایک ساتھ رہ ہی نہیں سکتے ہیں. کیوں؟ وہ لڑکا غیر محرم ہے, آپ اس کے لیے غیر محرم ہے, کیا کیجئے گا؟ جب اسلام نے اجازت نہیں دی ہے, اب اس کو کر ہی نہیں سکتے. ہاں اگر کسی نے بھائی کے بیٹے کو لے لیا تو اس کا بھتیجا ہے. کوئی مرد اگر اپنے بھائی کی بیٹی کو لے لیا وہ اس کی بھتیجی ہے. تو یہ تو رشتہ حرام حلال کا نہیں ہوگا, لیکن آپ نے لیا کی اس کو دیکھنا چاہیے. بڑے ہونے کے بعد بالغ نابالغ کا مسئلہ وہاں نہیں رہتا ہے, پردہ اور غیر پردے کی بات وہاں نہیں رہتی ہے, لیکن لینے اور نہ لینے والی بات تو ضرور رہتی ہے کہ آپ کو بچہ اللہ نے دیا نہیں ہے, آپ لیجیے گا. آج بھی مختلف طرح سے بچے کی ولادت کی شکلیں پیدا کی جاتی ہے, کسی کا نطفہ نکالا جاتا ہے, کسی تیار کیا جاتا ہے اور کہیں ڈالا جاتا. یہ ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں, یہ قدرت کو چیلنج کرنے والی بات ہوتی ہے. بہرحال تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے خوشخبری سنائی گئی, بیوی نے تعجب کا اظہار کیا. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیسے بچہ ہوگا, چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نبی ہے, فرشتے کہہ رہے ہیں تو ماننا ہی ماننا ہے, بیوی تو نبی نہیں ہے. بیوی چلنا چلنی شروع کر دی, کیسے ہو سکتا ہے بچہ, ہمارے پاس تو صلاحیت ہی نہیں ہے, ہم تو بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں, ابھی تک تو باجی بنی ہوئے تھے. پھر سمجھایا گیا, قال ربک, یہ آپ کے رب کا فرمان ہے. خاموش ہو گئی. اس واقعے میں جو خبر ہم کو دی گئی وہ یہ ہے, علم غیب اللہ کے پاس ہے, کسی غیر کے پاس نہیں ہے. دینا لینا صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے اختیار میں, نبی بھی اپنے گھر میں بچہ نہیں لے سکتا ہے. تیسری بات یہ بھی آپ کے سامنے آئی کہ مہمان اگر آپ کے پاس کوئی پہنچتا ہے تو بلا تاخیر اس کا تواضع کیجئے, اس کی خاطر مدارات کیجئے, پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, ورنہ شرما حضوری میں بہت سے لوگ منع بھی کر دیتے. یہ بات بھی آپ کے سامنے, اگر مہمان کھاتے نہیں ہے تو بڑے اچھے انداز میں پوچھے کیوں کھاتے نہیں ہے, وجہ کیا ہے؟ ہو سکتا روزہ ہو کر نہیں کھا رہا ہے, ہو سکتا کوئی اور وجہ ہے, جو چیز آپ نے پیش کر دی ہے اس کے لیے نقصان دہ ہوگا, نہیں کھا پا رہا ہے وغیرہ. تو انہوں نے کہا, سوال کہلا تھا کیوں کھاتے کیوں نہیں ہو. پھر انہوں نے اپنی وجہ بتائی کہ ہم اللہ کے فرشتے, ہم کھاتے پیتے نہیں ہیں, کھانا پینا میرا مزاج, ہمارا مزاج نہیں ہے. پھر یہ بات بھی آئی کہ اللہ تبارک بتانا جس عمر میں چاہتا ہے اولاد عطا کر دیتا ہے, بڑھاپے بھی دے سکتا ہے, جوانی بھی دے سکتا ہے, تو اللہ کے فیصلے پہ راضی بھی رہنا چاہیے. اور آخر میں ایک بات آئی کہ اللہ جب مناسب سمجھتا ہے تب دیتا ہے, اور جس کے لیے مناسب نہیں سمجھتا اسے دیتا نہیں ہے. جب نہیں دیا ہے تو بڑھتی گیری نہیں کرنا چاہیے, اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے دیا ہے اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. بہت سے لوگ بچے کو ترستے ہیں اور بہت سے لوگوں کو بچہ ملنا ہوتا ہے اسے گرا دیتے ہیں, کیا مزاج بنا ہوا ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام کی اس واقعے نے درس دیا ہے کہ آپ جتنا بڑا بھی نبی و ولی بن جائے, آپ کے اختیار میں کچھ نہیں ہے, سارا پاور لے کے اللہ تبارک و تعالیٰ عرش مولا پہ جلوہ افروز ہے, وہیں سے سارا نظام چلتا ہے, کس کو ملنا ہے اور کس کو نہیں ملنا ہے, کس کو عزت ملنی ہے, کس کو ذلت ملنی ہے, وہیں فیصلہ کرتا ہے, کس کی روزی فراوانی کے ساتھ میسر ہوگی, کس کی روزی تنگ کر دی جائے گی, وہی جانتا ہے, کس کو لڑکا ہوگا, کس کو لڑکی ہوگی, کس کو لڑکا لڑکا دونوں ہوں گے, کس کو لڑکا لڑکی دونوں سے محروم کر دیا جائے گا, یہ سارا فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کرتا ہے. گویا قرآن عقیدے کی درستگی کی زبردست کتاب ہے. اگر ہم قرآن مقدس کے بیانات کو عقیدے کے آئینے میں دیکھنا چاہیں تو اپنے عقیدوں کی درستگی بھی ہو سکتی ہے اور اعمال کی عمدگی بھی ہو سکتی ہے, زندگی گزارنے کے بہتر طریقے اور راستے مل سکتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں بھی اور آپ کو بھی کتاب و سنت کی روشنی میں حقیقت حال سمجھنے سمجھانے اور اس کے بعد عقیدہ اعمال درست کرنے کی توفیق مرحمت فرمائیں. یہاں پر 26واں سپارہ ختم ہوتا ہے, انشاءاللہ آئندہ 27واں سپارہ کی شروعات ہوگی.